تمام احباب عقیدت اور محبت کے ساتھ تاجدار کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں درود و سلام پڑھ دیجئے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سے پڑھیے صلی اللہ علیہ نہ تمہیں رکھو کما دخل اس میں غرور کا، نہ تو میرا کوئی کمال ہے، نہ دخل اس میں غرور کا، مجھے رکھتے ہیں وہ نگاہ میں، یہ کرم ہے میرے حضور، مجھے رکھتے ہیں وہ نگاہ میں، یہ کرم ہے میرے حضور کا، عشق والے جسے عشاق کا سر کہتے ہیں، عشق والے جسے عشاق کا سر کہتے ہیں، اور علم والے جسے ہر علم کا گھر کہتے ہیں، اور ایک نظر کسی کی زمانے کا نصیبہ بدلے، پیار والے جو اسے لجپال قمر کہتے ہیں، محبت سے پڑھیے صلی اللہ علیہ سب سے لا لا مارا نبی جی، سب سے اولا ہوا مارا نبی، مل کے پڑھو سب سے اولا ہوا سب سے آنا ہوا ہمارا نبی، سب سے بالا ہوا ہمارا نبی، سب سے بالا ہوا
محبت دے نال کہہ دو سبحان اللہ. ایو جے سونے پیر سامنے بیٹھے اونجی سبحان اللہ دی دل کردا ہے گج وج کے آکھو سبحان اللہ. خلق سے علیا لیا سر سے سب رسولوں سے اعلی ہمارا نبی سب رسولوں سے کون دیتا ہے دینے کو مو چاہیے کون دیتا ہے دینے کو مو چاہیے دینے والا ہے سچا تک اجالا ہے جس کا ہے لامکان تک اجالا ہے جس کا ہے ہر مکان کا اجالا ہمارا نبی ہر مکان اجالا ہمارا نبی مجدوں کو رضا مجدید کے ہے محبت نال کہہ دو سبحان اللہ. مجدوں کو رضا مجدید کے ہے غم زدوں کو رضا مددی جیک ہے بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی بے قصوں کا محبت نہ کہہ دو بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی محبت نہ کہہ دو سبحان اللہ. آخر دوسرا اشعار نسبت دے حوالے دے نال حضور میاں صاحب دے پیش کر کے اجازت چاہواں گا کہ لحاظ صاحب دا خطاب وی انہاں سنن پیراں دی زیارت تے کر دیو محبت نہ لکھو سبحان اللہ. قربان جا میاں صاحب پہ فرما دینے قدر نبی دا قدر نبی دا جاننے والے سونگ وچ